فرینڈز، موسم میں گرما جلد کا دشمن ہے۔ اس موسم میں جلد کی حفاظت بہت ضروری ہے، خاص طور پر جب بہت زیادہ دھوپ چہرے پر پڑے تو اس سے اسکن کا قدرتی رنگ خراب ہونے لگتا ہے۔ گرمی کے موسم میں جلد کی حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ اسپیشل احتیاطی تدابیر اختیار کرنا بہت ضروری ہے، اسی لیے آج آپ کو بتا رہی ہوں موسم گرما میں اسکن کو فریش اور گورا رکھنے کا بہترین طریقہ۔ آپ خود بھی اس پر عمل کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو آپ نے ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو ان انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں گی جو آج کے ہمارے ٹوٹکے میں یوز ہوں گے۔ اس میں شامل ہے کھیرا 1 کھانے کا چمچ، پپیتا 1 کھانے کا چمچ، لیمن جوس چند قطرے، تربوز کا جوس 1 کھانے کا چمچ اور پسے ہوئے بادام 1 چائے کا چمچ۔ اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ کھیرے اور پپیتے کو میش کر لیں اور پھر ان تمام اجزاء کو ایک پیالی میں مکس کریں، یہ ایک فائن پیسٹ بن جائے گا۔ اب اس پیسٹ کو آپ اپنے چہرے پر لگا لیں، 15 منٹ بعد اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں۔ یاد رکھیں کہ اپنا چہرہ دھونے کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے۔ کھیرے میں وائٹامن سی بہت زیادہ پایا جاتا ہے، یہ انگریڈینٹ اسکن کی تمام بیماریوں کا حل ہے اور اسکن کو سافٹ بناتا ہے۔ اس کے اندر پانی کی ایک بڑی مقدار پائی جاتی ہے جو اسکن کو اسموتھ اور سافٹ بناتی ہے۔ کھیرا اسکن ٹونر، ریفریشنر اور وائٹنر کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے۔ پپیتے کے اندر ایک بیوٹی انگریڈینٹ پاپین پایا جاتا ہے جس میں اسکن لائٹنگ پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں، یہ چہرے سے دانوں کے نشان اور داغ دھبے ختم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ لیمن کے رس، چھیل کے اور بیج ہر چیز میں غذائیت موجود ہے، یہ نہ صرف خون صاف کرتا ہے بلکہ ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں بھی مدد کرتا ہے۔ بادام ایک خشک بیج والا پھل ہے جو کہ ہمارے جسم سے گرمی اور خشکی کو ختم کرتا ہے، یہ زبردست قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے جو کہ اسکن کو تر و تازہ، نم اور خوبصورت بنانے میں بہت فائدہ مند ہے۔ اس نسخے کو آپ ایک ہفتے تک روزانہ لگائیں، اس کے بعد 2 دن چھوڑ کر لگائیں۔ سخت گرمی کے موسم میں یہ امیزنگ پیسٹ نہ صرف آپ کی اسکن کو بہت ٹھنڈک دے گا، ساتھ ہی چہرے کو ایک فریش نکھار دیا تھا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ